اسلام علیکم ناظرین، نیوز ویوز وتھ کامران میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر کامران، پارلیمنٹ ہاؤس سے ایک خبر کے ساتھ۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی پارلیمنٹ ہاؤس میں جرمنی کے سفیر برنارڈ شلا گیک سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں جرمنی اور پاکستان دونوں ممالک کے دو طرفہ تعلقات پر گفتگو ہوئی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا جرمنی اور پاکستان کے تعلقات مثالی ہیں۔ انہوں نے کہا دوسری جنگ عظیم کی تباہی کے بعد جرمن معیشت کی حیران کن ترقی مثالی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری نے خواہش ظاہر کی پاکستان اور جرمنی کے تجارتی رابطوں میں مزید اضافہ ہو۔ انہوں نے پاکستان اور جرمنی کے تجارتی رابطوں میں مزید اضافے کی خواہش بھی کی۔ ملاقات میں جرمنی کے سفیر برنارڈ شلا گیک نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی شخصیت اور ان کی پاکستان کے لیے خدمات کو خراج تحسین پیش کی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی مثبت خیالات پر جرمنی سفیر برنارڈ شلا گیک نے اظہار تشکر پیش کیا۔ ملاقات میں شہری رحمان، نیر بخاری، سلیم مانوی والا بھی موجود تھے۔ ڈاکٹر کامران گل، نیوز ویوز وتھ کامران، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔